أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة مكية، مكة میں نازل ہوئی. اس سورت میں 7 آیتیں ہیں اور 1 رکوع ہے. اللہ کے نام سے شروع، جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، بہت مہربان نہایت رحم والا ہے، روز جزا کا مالک ہے. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، جن پر نہ تیرا غضب نازل ہوا اور نہ وہ گمراہ ہوئے. صدق اللہ العلی العظیم.